أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم المنان الظاهر في كل شيء بالبينة والبرهان والباطن لكل شيء بالإحاطة والسلطان والمتكلم بلا جوارح في التوراة والإنجيل والزبر والفرقان والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن النبي الأمي العربي القرشي المكي المدني البطهي الأبطهي الطهامي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأضاليل معلن الحق بالحق أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذكر علي عبادة. صلوات محمد وآل محمد. وقت ہے بعد مغرب اور عشاء کا، اور تقریباً عام لوگوں کی اذان عشاء کا، تو انہیں عبادت کی طرف متوجہ کرنا پڑتا ہے اذان دے کے، ہمیں عزا خانے عبادت کی طرف متوجہ کرتے ہیں. اب یہ آپ کی مرضی کہ یا تو میری طرح دور سے آنے کی وجہ سے گھر جا کے مغربین کی نماز پڑھیے، یا یہاں انتظار میں بیٹھے بیٹھے نماز پڑھ کے مجلس سن لیجئے، تو وہ واجب اس طرح ادا ہو جائے کہ یہ مستحب اس واجب کی ادائیگی کی ضمانت بن جائے. کہا رسول نے خفا ہم سے ہو، فرمایا رسول نے ناراض ہم سے ہو. بات رسول کی ہے، بگڑے جا رہے ہو ہم سے. کہا سنا سب تمہارے رسول کا ہے، خامخواہ ہمارے پیچھے پڑے ہوئے ہو. بات ہماری ہو تو ہم سے لڑو، بات رسول کی ہے. رسول نے سمجھایا ہے، بتایا ہے جانوروں کو نہیں انسانوں کو، پاگلوں کو نہیں ہوش مندوں کو، بدعقلوں کو نہیں عقل مندوں کو. جو اللہ کو ایک مانتے ہیں اور رسول کو آخری نبی مانتے ہیں، ان کو نہیں جو اللہ کو ایک مانتے ہیں، ان کو نہیں جو رسول کو آخری نبی مانتے ہیں، ان کو نہیں جو قرآن کو اللہ کی آخری کتاب، مکمل آخری کتاب نہیں مانتے. تین چیزیں رسول نے فرمائی تھیں، النظر علی القرآن عبادہ، النظر علی الکعبۃ عبادہ، النظر الی وجہ علی عبادہ. قرآن کو دیکھنا عبادت ہے. دیکھیے، رسول نے یہ نہیں کہا ہے کہ قرآن کو سمجھنا عبادت ہے، قرآن پر عمل کرنا نہیں، دیکھنا عبادت ہے. عبادت ہر مرحلے کا نام عبادت ہے، وہ عبادت نہیں جو میرے امامے کے محدود دائرے میں محدود رہ جائے، رحمت للعالمین کی بتائی ہوئی عبادت. پھر ایک دن نہ جانے کیا بات ہوئی، علی بیٹھے تھے، اصحاب کرام تھے، مسجد تھی، کچھ کعبے کا ذکر کر رہے تھے رسول. اب وہ تفصیل تو ظاہر ہے پڑھے لکھے لوگ جانتے ہیں، میں تو آپ ہی میں سے ہوں،
आप ही का ऐसा हूँ या आप मेरे ऐसे हैं। और उसमें एक दफ़ा अली की तरफ देख के कहने लगे, या अली अंता बे मंजिलतिल काबा योता वला याती। अली तुम काबे की तरह हो, लोग काबे के पास जाते हैं, काबा किसी के पास नहीं जाता। उसके बाद फिर मुस्कुरा के फरमाया, लेकिन काबे में और तुम में एक फ़र्क है, काबे को कोई बुलाए भी तो नहीं जाता, तुम्हें जो बुला ले तुम उसके पास चले जाते हो। अब कभी पैर लड़खड़ाएं या काबा कह के आवाज़ दीजिए, काबा संभालने आएगा आपको। कभी बच्चा डगमगाए तो या कुरान कह के आवाज़ दीजिए, कुरान आएगा बच्चे को संभालने। माँ ने बच्चे को क्या कह के संभाला, या अली। बच्चे ने भी वही सीख लिया, नस्लों से कितनी बुरी आदत पड़ गई है, या अली या अली या अली या अली। आदत है बरन। अच्छा देखिए, ये तो है कि उम्मत की इस्लाह होना चाहिए, और पहले तो शियों की इस्लाह पर अब ज़्यादा ज़ोर हो रहा है ना, शियों की इस्लाह होना चाहिए तो ज़रूर हो शियों की इस्लाह। लेकिन ये बताइए कि शियों के पास सिर्फ हम मौलवी रह गए हैं, क्या पर्दे गैब में कोई इमाम नहीं आए? क्या पर्दे गैब में कोई इमाम नहीं है? और ये जो मराजे तकलीद हैं जिनको फतवा देने और राय देने का हक़ है, क्या ये नायब इमाम नहीं है? जो हम जहाँ मौका मिल गया बोलना आए ना आए बोलने बैठ गए और शुरू हो गए, ये कमी है वो कमी है, इसको समझना चाहिए उसको समझना चाहिए, ये अमल कीजिए वो अमल कीजिए, तो इस भारत में किस बात पर अमल करें किस पर न करें, किसी वकील से राय ले लीजिए। न ज़्यादा अमल कीजिएगा तो सारे अमाल किसी अच्छी जेल में गुजर जाएंगे, क्योंकि कानून इतना जालिम है इस मुल्क में कि वो हिंदू धर्मगुरुओं को तो छोड़ नहीं रहा है। अगर मुजरिम है और बना हुआ धर्मगुरु है, अच्छा ये सब अपनी जगह चलता रहेगा, ये चैनल P5 वर्ल्ड, इसकी वजह से हम दोनों बाप बेटे सारी दुनिया में बदनाम हो रहे हैं। सर पर अमामा रख के अमामे वालों के खिलाफ बोल रहे हैं, तौबा तौबा, बड़े पागल लोग हैं हम लोग। आज मेरे पास मुल्तान से फ़ोन आया, पाकिस्तान के मुल्तान से, गर्देजी ख़ानदान के एक शख्स का। गर्देजी ख़ानदान मुल्तान का बहुत मुअज़्ज़ज़ घराना है, उसके बहुत से लोग डिप्लोमेट हैं, बहुत से लोग वहाँ पाकिस्तानी सरकार में बड़े अहदों पर, बड़ा पावरफुल घराना है। गर्देजी सादात बहुत मशहूर हैं, उनका मेज़बानी और उनकी आज़ादारी गर्देजियों की पंजाब में की रूह है जान है। खुदा उस घराने के एक एक फ़र्द को सलामत रखे। मैं कल भी कह चुका, इससे पहले भी कहा कि हमें पाकिस्तान के लोगों से कोई नफरत नहीं है, वो तो सब हमारे भाई हैं। हमें इस बात से नफरत है कि मुल्ला उमर को पाकिस्तान में छिपा लिया गया है। देखिए, हमें न अबू बकर बगदादी बर्दाश्त है न मुल्ला उमर, चाहे मक्के में हो चाहे मदीने में हो, चाहे हिंदुस्तान में हो चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे इंडोनेशिया में हो चाहे चाइना में हो, चाहे अमेरिका में हो चाहे कनाडा में हो, हमें बुखार चढ़ने लगता है इन लोगों का नाम सुन के। तो बहरहाल उनका फोन आया था, उनकी बेटी ऐमन फातिमा गर्देजी, उस बच्ची की तबीयत नासाज है,
اور انہوں نے مجھ سے یہ حکم دیا ہے، فرمائش کی ہے کہ عزاداروں سے کہیے گا کہ میری بیٹی ایمن فاطمہ کے لیے دعا کریں، اور آپ دعا کیجئے، معلوم نہیں حسینی افضل مہر کی دعا کتنی جلدی قبول ہوتی ہو، انشاءاللہ کل فون آ جائے کہ بچی کی طبیعت ٹھیک ہو گئی. خاص طور سے مصائب کے بعد اس بچی کے لیے دعا کیجئے. ہماری بیٹی ہے، ہمارے نوجوانوں کی بہن ہے، ہمارے سب پڑوسی ہیں. یہ وقت نے، سیاست نے لکیریں کھینچ دی ہیں. لیکن اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ رسول نے کہا ہے کہ علی کا ذکر عبادت ہے. اب ایک لفظ ہے دل آزاری، ایسی بات کیجیے کہ کسی کا دل نہ دکھے. تو بھیا ایسی بات تو دنیا میں کوئی ہو نہیں سکتی جو کسی کا دل نہ دکھے. تو یہ سب کیرتن بھجن سب بند کروائیے، ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں، ہم کلمہ پڑھنا چھوڑیں. لاؤڈ گئی آئے گی، آئے گی، ابھی آ جائے گی، آ جائے گی. پریشان ہوئیے، پریشان ہوئیے، آواز تو آ رہی ہے. اچھا اب آپ اپنے موبائلوں کی بیٹریاں ضائع نہ کیجیے، موبائل بند کر لیجیے. مجھے مجلس زبانی یاد ہے، دیکھ کے نہیں بول رہا ہوں. اچھا ایک سلوات پڑھ دیجیے گا. دیکھیے لکھنؤ کا معاملہ سمجھ لیجیے، اب اتنی دیر میں لائٹ بھی آ جائے گی، اور نہیں آئے تو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم انسانوں کی بنائی ہوئی چیزوں کو وہ بھروسہ ہی نہیں کرتے. جب انسانوں کے بنائے ہوئے خلیفہ پر بھروسہ نہیں ہے تو بجلی مغربی یو پی میں جب بجلی جاتی ہے، مظفر نگر میں، سہارنپور میں، ادھر میرٹھ میں، اس سائڈ میں جب بجلی جاتی ہے تو وہاں کہا جاتا ہے بھاگ گئی. میں نے کہا بجلی نہ ہو گئی، خلیفہ ہو گئی. رخ آپ لوگ میری طرف رکھیے، یہ حسین کے چاہنے والے ہیں، یہ اندھیرے سے گھبرا کے بھاگیں گے نہیں. ایک صلوات پڑھیے اب آواز والا محمد والا. اب ایک ایسا نعرہ دی جو مجھے سڑک سے یہاں تک سنائی دے. دونوں ہاتھ اٹھے ہوئے، دونوں ہاتھ بلند کر کے، جن جن کے دلوں میں مولا علی کی ولایت ہے اور سروں پہ جناب سیدہ کی چادر کی چوک ہے، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ AK-47 اور بم ان کو چاہیے ہوتا ہے جن کے پاس نعرہ حیدری نہیں ہوتا. وہ اور ہیں جن کے گلے میں قرآن لٹک رہا ہوتا ہے، ایک ہاتھ میں AK-47 ہوتی ہے، ایک میں بم ہوتا ہے. ہمارے دونوں ہاتھ اٹھتے ہیں تو یا حسین کے لیے یا علی کے لیے. اب
اب لوگ کہتے ہیں کہ اللہ سے مانگو، قبروں سے کیا مانگنا؟ تو ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں علی کے ذریعے، حسین کے ذریعے، قبروں سے نہیں مانگ رہے ہیں. قبروں سے مانگ رہے ہوتے تو نعت علی پڑھتے. تو یہ آتی نہیں لگتی ہے. چلیے کوئی حرج نہیں، آج ایک مجلس یوں ہی صحیح. اس سے زیادہ گرمیاں آئیں گی ابھی، اور ابھی تو برسات کی طرف جا رہا ہے محرم، تو موسم بدلتے ہیں، سب کچھ بدلتا ہے. آپ نہ بدلیے، ہم نہ بدلیں. دیکھیے بہت اہم بات کی طرح آپ کو متوجہ کروں کہ آپ لوگ بجلی گھر سے آ رہے ہیں کوئی خاص؟ اچھا آجا میں ہو جائے. آئیے آئیے آئیے، تشریف لائیے بھیا، راستہ توڑو. بیٹا ادھر بٹھاؤ، ان کو بیٹھ جانا تو بتاؤں گا. یہ ادھر آئیے، آپ ادھر آئیے. ایک نعرہ حیدری ہو جائے زوردار، ادھر آئیے. کے لیے بہت اہم سیکورٹی ہے، میں آپ کو بتا دوں، مگر یہ جانتے ہیں اور ان کی سیکورٹی بھی جانتی ہے کہ حسینیوں کے مجمع میں جانے کے لیے نعرہ حیدری کی ضرورت ہوتی ہے، سیکورٹی کی ضرورت نہیں ہوتی. بہت بڑے سوامی ہیں سوامی مہدو جی، ان کے کروڑوں ان کے انڈر میں لوگ ہیں. آج مرتضیٰ تمہارے پاس فون آیا تھا، مرتضیٰ کو فون کیا کہ میں آ رہا ہوں اور وہی سننے کے لیے آ رہا ہوں جو تمہارے باپ پڑھتے ہیں. اب میں ان کو نماز سکھاؤں، روزہ سکھاؤں، حج سکھاؤں، خوم سکھاؤں، زکات سکھاؤں، یا یہ کہہ کے ان کو بھگا دوں کہ آپ تو کافر ہیں، آپ تو مشرک ہیں؟ بھائی دیکھیے، اب آئیے یہاں پر فقہی اصول کے اعتبار سے بات کیجیے. یہ کسی مسجد میں جمعے کے دن نہیں جائیں گے، ان کے قدموں پر سر رکھ دیجیے کہ چلے چلیے دو رکعت جمعے کی بھی پڑھ لیجیے. یہ کہیں گے اس کی نہیں ہوتی، ہم اپنا دھرم نہیں چھوڑیں گے. تو آپ امام باڑے میں کیوں چلے آئے؟ کہ یہی تو ہمارا دھرم ہے، ظلم سے لڑنا، مظلوم کی تائید کرنا. تین تم اپنے پھونکتے ہو، تین ہم اپنے پھونکتے ہیں. آپ آ گئے، آپ جس کی بھی پوجا کرتے ہیں وہ آپ کا آبھار ویکت نہیں کرتا، وہ آپ کا شکریہ ادا نہیں کرتا. آپ یہاں آئیں، عبادت ذکر علی اور ذکر حسین ایسی عبادت ہے جس میں ہر مذہب کا آدمی شریک ہو جاتا ہے. میں نے دوسری یا تیسری محرم کو ایک بات کہی تھی، آپ کے کان میں بھی ڈال دوں. معاملہ
कि इस बच्चे के लिए ये मशहूर है, इसको बाद में आप मुहर्रम के बाद दिखाइए जिस महल्ले का भी रहने वाला हो, कि लोग कह रहे हैं कि ये बच्चा पागल है। मैं कहता हूँ कि ये मजलिस के बाहर पागल होगा, मजलिस में आके तो ये ऐलानी होगा। एक बात तो ये है। दूसरे स्वामी जी, मैंने ये बात कही थी आपसे भी, एक निवेदन है और इसमें न कोई भाईचारा है न कुछ है, आपका हम पर अधिकार है, हमारा आप पर अधिकार है, एक देश में रहते हैं, जितने आप भारतीय हैं उतने हम भारतीय हैं, बस ये कि आप सगी औलाद हैं, हम अरबों के सताए हुए, अफगानियों के दहलाए हुए, परेशान होकर यहाँ आए थे हिंदुओं की शरण में रहने के लिए, कि यहाँ चैन से या अली या हुसैन कर लेंगे। वो हमारे बीच में एक जिना पैदा हो गया, उन्होंने हमें टुकड़ों में बांट दिया, हमारे जो भाई पाकिस्तान में हैं उनकी जानें खतरे में हैं, हमारे पास बहुत कुछ है, बड़े बड़े इमामबाड़े हैं, बड़ी बड़ी इमारतें हैं, करबलाएँ हैं, काजमैन है जो हिंदू का बनवाया हुआ है, झाऊलाल का इमामबाड़ा है, हमें हिंदुओं ने भी बहुत सहयोग दिया। हम एक फंक्शन करते हैं अपना, वो थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, उसमें हम अपना कुंभकर्ण, अपना मेघनाथ, अपना रावण फूंकते हैं। स्वामी जी शाह नजफ से जितने ताजिए 10 मुहर्रम को उठते हैं वो सब हिंदुओं के हैं, आप जाके चेक कर लीजिए, शियों के इक्का दुक्का ताजिए होते हैं। तो आपसे निवेदन यह है कि 8वीं रबीउल अव्वल को जब हमारी आज़ादारी ख़त्म होती है, एक दिन हमें रामलीला ग्राउंड दिलवा दीजिए। देखिए कि ये जो लोग शरीयत की हदों में और ये यूँ है और यूँ ऐसे है और हिजबुल्लाह की तारीफ हो रही, हो रहा भैया ये हिंदुस्तान है और फिर लखनऊ सारी दुनिया में उर्दू बोले जाने वालों का मरकज है शियों का, तो यहाँ कोई गड़बड़ हो। देखिए क्या प्रॉब्लम आई सामने, कि दिल्ली में अपराध बहुत बढ़ गया है, यूपी में योगी हुकूमत किस बुनियाद पर सामने आई है, कि लखनऊ में और लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति पूरे उत्तर प्रदेश में ख़राब है और लखनऊ में ख़राब है, और इस वक्त भी अगर कोई वारदात लखनऊ में हो जाती है तो सारे ताने हुकूमत को सुनना पड़ते हैं, गलत तो नहीं कह रहा हूँ। तो यहाँ लखनऊ में अगर कोई बदअकीदगी का इन्फेक्शन फैलाने की कोशिश करेगा तो हमें वही ताने सुनना पड़ेंगे जो गोरखपुर के अस्पताल में बच्चों के मरने के बाद योगी जी को सुनना पड़े। अब ये पढ़िए हो ये ना पढ़िए हो, विलायत को समझिए, ये विलायत को क्या समझें, वहदानियत को समझिए, वहदानियत को क्या समझें, आप जो समझाना चाह रहे हैं हम समझ रहे हैं, मगर वो हमको जब समझना होता तो हम पहले ही समझ चुके होते हैं। हम दिलो जान से एहतराम करते हैं आयतुल्लाह हसन नसरुल्लाह का, जो हिजबुल्लाह लेबनान में कर रहा है बिल्कुल सही कर रहा है, हम बिल्कुल उसके मुखालिफ नहीं हैं, लेकिन यहाँ हिंदुस्तान में हिजबुल्लाह की कोई ज़रूरत नहीं है, न कोई गुंजाइश है, या आतंकवादियों से लड़ने के लिए NIA है, CBI है, फौज है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, पुलिस है। अभी एक आतंकी पकड़ा गया था, नाम क्या था, सैफुल इस्लाम, इसी लखनऊ में, ये जो नई आबादी बसी है इधर हरदोई रोड पर, हाजी कॉलोनी, बताइए कॉलोनी का नाम है हाजी कॉलोनी। मैं किसी करबलाई के घर में आतंकवादी नहीं मिलता, क्या कहना, हाजी कॉलोनी में। अच्छा उसको पकड़ा भी किसने, वो मेरी बेटी की तरह है, मैं उसके बाप मेरा दोस्त है जो इस वक्त मेरठ की SSP है, लखनऊ की SSP थी, अरे मंजू सैनी,
ہاں منزل سینی، ہاں تو منزل سینی نے ایک لڑکی نے سیف الاسلام کو توڑ دیا. سیف الاسلام کہتے ہیں اسلام کی تلوار. اب ایسی ایسی جب تلواریں بنیں گی جنہیں لڑکیاں توڑ دیں تو اب آپ ایسے سیف الاسلام کے لوگ ہیں. ماں باپ نے جنازہ لینے سے انکار کر دیا، میں اس کا انتم سنسکار نہیں کروں گا، آتنکی تھا. اس کا مطلب یہ کہ آتنکی ہوتا ہی ہے عاقب ادر، یا پھر ایسے ہوتے ہیں کہ باپ صرف تہمت کے لیے باپ ہوتا ہے، نام کا باپ ہوتا ہے، کام کا باپ نہیں ہوتا. اب چلیے صاحب، سیف الاسلام ان کے پاس سے جو کاغذات برآمد ہوئے اس میں 7 تو مندر تھے لکھنؤ کے، شاہ نجف تھا، بڑا امام باڑا تھا، چھوٹا امام باڑا تھا، کازمین تھا. یہ ان کو اڑانا تھا. اگر وہ کامیاب ہو جاتے تو سب سے زیادہ نقصان شیعوں کا ہوتا کہ نہ ہوتا؟ ہو سکتا ہے کہ بڑے امام باڑے سے زیادہ بڑا امام باڑا کوئی بن جائے، لیکن اتنا پرانا امام باڑا تو اب کوئی نہیں بن پائے گا. وہ آرکیٹیکٹ کہاں سے آئیں گے؟ وہ انجینئر کہاں سے آئیں گے؟ وہ لوگ کہاں سے آئیں گے جنہوں نے بنایا تھا؟ تو جب آپ ہم کو کافروں کی فہرست میں رکھے ہوئے ہیں، آپ کا ٹارگیٹ دو ہی ہوتا ہے، دو ہی ٹارگیٹ ہیں، امام باڑے اور مندر، یہی ہے نا. تو پھر ہم آپ سے اتحاد کر کے کیا کریں؟ اچھا ہم ہندوؤں کے قریب جائیں. اب یہاں پہ آئیے، آج میں ایک بڑی بےتکی بات کہنے جا رہا ہوں. یہ آ گئے ہیں تو براہ راست سن لیں، ان کو رپورٹ تو ملتی ہوگی، بڑے باخبر لوگ ہیں. یہ ہمارے آپ کی طرح نہیں ہے کہ بھائی ایک مجلس پڑھی، پسینہ پوچھتے ہوئے گئے، جا کے گھر میں اے سی میں لیٹ گئے، زیادہ نیند آ رہی ہے تو ٹیلی فون کا تار بھی الگ کر دیا، موبائل بھی سوئچ آف کر دیا. اس طرح یہ لوگ سب بہت جاگتے ہوئے لوگ ہیں. وہ تو خیر، ایک صلوات پڑھیے محمد. دن مجھ پر مہربانی فرمائی، میرے یہاں تشریف لائے بیٹھے میں، میرے ان کے اکیلے میں بات ہوئی تھی، آج میں آپ سب کو سنا رہا ہوں. میر عبد الباقی شیعہ تھے. کون؟ میر عبد الباقی. بتائیے، کبھی کہ نماز پڑھی ہے وہاں آپ نے؟ آپ کے بزرگوں میں کسی نے پڑھی ہے؟ دادا پر دادا نگر دادا کسی سنا؟ جو بزرگ علماء اس دنیا سے گزر گئے انہوں نے اس بابری مسجد کے لیے کوئی کوشش کی؟ ابھی پنجاب میں لاکھوں مسجدیں سکھوں کے قابو میں ہیں، جو یہاں سے پاکستان چلے گئے لاکھوں مسجدیں ہیں. تو میر عبد الباقی شیعہ تھے، ہنسنے لگے تھے سوامی جی بھی. میں نے کہا یہ بتائیے کہ مسجد تو شیعہ کی آپ کہہ رہے ہیں، وہ کون سا شیعہ تھا جس نے مسجد تو بنائی؟ ان کا امام باڑا کہاں ہے؟ ان کی کربلا کہاں ہے؟ بھائی دیکھیے، آپ جمعہ کی نماز پڑھنے کہاں جاتے ہیں؟ بڑے امام باڑے میں. عید کی نماز پڑھنے کہاں جاتے ہیں؟ عیدگاہ ہے کوئی آپ کے پاس؟ بڑے امام. شیعہ کی پہچان یہ ہے کہ وہ امام باڑا بناتا ہے، اس میں مسجد بناتا ہے. اب مختار عباس نقوی یا محسن رضا ودیا دین کوش کے پیسے سے کوئی مندر بنوا دیں تو شیعوں کا مندر تو ہوگا نہیں، پیسہ ہندوؤں کا ہے. شیعہ بناتا ہے امام باڑا، امام باڑے میں مسجد بھی ہوتی ہے. اس کا کیا نام ہے؟ حسینی افضل محل، کونے میں مسجد بھی ہے، اصل میں ہے امام باڑا، ضمن مسجد بھی ہے. ایک مسجد ہے شیعوں کی جو قبلہ رخ ہے، صحیح ہے، جامع مسجد، جس کے میدان میں یونیٹی کالج ہے. اس کے وہ بھی ان کا نہیں، وہ ملکہ زمانی کا، ان کا بے اولاد تھیں، ان کا بجٹ کولیپس کر گیا تھا، وہ میدان جو بچا ہے اس پہ ان کا ارادہ امام باڑا ہی بنانے کا تھا. میں نے سوچا کہ اللہ سے شروع کریں، علی تک کے آ جائیں، لیکن ان کا بجٹ کولیپس کر گیا، زمانہ بدلتا ہے، بادشاہوں کا اور
دولت مندوں کے ہاتھ میں وقت بھیک کا کٹورا دے دیتا ہے. تو کہنا یہ ہے کہ ہمیں اس ہندوستان میں رہنا ہے, یہاں کے سسٹم سے رہنا ہے. ہم ہندوستانی شیعہ ہیں, دوسری جگہوں کے شیعوں کے لیے ہم دعا ضرور کریں گے کہ اللہ ان کو ان کی حکومتوں کے شر سے, ان کو آفتوں سے محفوظ رکھے, عزاداری میں ساری دنیا میں اضافہ ہو, عزاداروں میں اضافہ ہو. لیکن دوسرے ملکوں کی پالیسیاں ہم اپنے ہندوستان میں نافذ نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ اتنا جڑا ہوا. میں نے ابھی کل پرسوں حوالہ دیا کہ ناولیں پڑھیے آپ, راہی معصوم رضا کا آدھا گاؤں, ہندوؤں کی تعزیہ داری کی تاریخ دیکھیے. ہر چیز میں عقائد میں فقہ اور فقہ میں عقائد, اس کو مخلوط نہ کیجیے. اور ولایت صرف ایک ہے, ولایت مطلقہ کاملہ, وہ علی ابن ابی طالب کی ہے جو غدیر میں مکمل ہوئی. صلوات پڑھیے بابا. اور ولی آخر پردہ غیب میں ہے. اس کے علاوہ کہیں پر کوئی شیعہ حکومت بنتی ہے, وہاں کے لیے ولایت فقیہ بالکل, وہاں کے لیے بالکل ضروری ہے, بہت مناسب ہے. مراجع تقلید اس کی تائید کر رہے ہیں اگر تو یقیناً مناسب ہے. آیت اللہ بشیر نجفی نجف میں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ جہاں کا ولی فقیہ میں ہوں, تلوار کا ماتم کرو, زنجیر کا ماتم کرو, خمہ کا ماتم کرو. وہاں کہا جا رہا ہے کہ خمہ زنجیر کا ماتم نہ کرو, بلڈ بینک کو خون دو. تو دونوں کام کیجیے آپ. ابھی شاید میرے بیٹے نے کہا تو تھا پرسوں نرسوں, مجھے بتایا تھا عباس ناصر نے یہاں سید ملت حال میں شیعہ کالج میں, کہ تیسری شعبان کو خون لیجیے, حسین کی تاریخ ولادت پر. بے خوشی کا دن ہے, 13 رجب کو حضرت علی پیدا ہوئے, بلڈ بینک کے لیے خون لیجیے, بالکل ضروری ہے. انسان کے کام آنا ہی تو انسان کا کام ہے. لیکن یہ کیا بات ہے, معاف کیجیے گا میں آپ ذرا سا لفظ بدل کے کہہ رہا ہوں, کیونکہ سوامی جی بیٹھے ہوئے, کہ ناریل کھائیے کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن جو ناریل مندر کے لیے جا رہا ہے اسی کو دیکھ کے کیوں بھوک لگ رہی ہے آپ کو؟ یہ فضول خرچی ہے, اور یہ جو تبرک بانٹا جا رہا ہے یہ غلط ہے, یہ پیسہ کسی تعمیری کام میں خرچ ہو. تو میاں اور رسول کی سیرت پہ چلیے تو 72 پیون لگی چادر اڑا کے بیٹی کو رخصت کیجیے, اور جو بیٹی کے جہیز میں پیسہ دے رہے ہیں وہ آپ اس سے کوئی آفرنج بنائیے, کوئی یتیم خانہ بنائیے. بے حد ضرورت ہے ہمارے یہاں تعلیم کی, زیادہ سے زیادہ اسکول بنائیے, ایسے مدرسے بنائیے جس سے عالم نکلے ملا نہ نکلے. دوسرے کل میں نے ایک ڈیمانڈ کی تھی, آپ اس پر لبیک کہہ دیجئے, میں چاہتا ہوں کہ مدرسوں میں CCTV کیمرے لگیں, کیونکہ مدرسوں میں آدمی بنائے جا رہے ہیں, انسانی تربیت ہو رہی ہے. ان بچوں کو کمپیوٹر اور لیپ ٹاپ دینا چاہیے آپ کو. اور آپ جتنا کنجوسی کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں کیجئے, سادگی سے رہیے, اور جتنا عزاداری پر خرچ کر سکتے ہو کیجئے. اب آپ سمجھ لیجئے کہ ہر جگہ اتنا تبرک ہے کہ آدمی صبح گھر سے بھوکا نکلے تو رات کو پیٹ بھرا واپس جاتا ہے, غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں. سکھوں کو دیکھیے, سال بھر وہ دونوں وقت لنگر کرتی ہیں, کتنی اچھی بات. اور ان کا ارب پتی ملٹی بلینر وہ بھی اس لنگر میں خادموں کی طریقے سے کھلاتا ہے کھانا. تو اگر کسی مذہب میں کوئی اچھی بات ہے تو وہ ہمارے مذہب میں ہونا چاہیے. امام حسن کا دسترخوان بس ایک ہی دن روز میں چاہیے. ہم مولوی کھانے کے لیے ہیں, کھلانے کے لیے نہیں ہیں. کیا ہے تماشا ہے, فضول خرچی ہو رہی ہو رہا ہے. اب سنیے, جس کو اللہ نے پیسے دیے ہیں وہ میرے پاس آئے, پہلے مگر یہ سمجھ کے آئے کہ اگر اس کے پاس بے توقاپن ہے تو میں ٹوکوں گا ضرور. اس کا بینک بیلنس دیکھ کے, اس کی مہنگی کار دیکھ کے میں دم نہیں ہلا پاؤں گا. ہمیشہ میرا دولت مندوں سے اسی وجہ سے جھگڑا رہا. بانٹنا ہے تو مجلسوں میں ایپل بانٹو, بلیک بیری بانٹو, نوکیا بانٹو. جس کے پاس جو نہیں ہوتا ہے وہ اس کے لیے پہنچتا ہے. اور یہ لڑکے تو دو دو تین تین موبائل رکھنے کے عادی ہیں, دیکھیے بھی کتنا مجمع آتا ہے مجلسوں میں.
اور ایسے ذاکروں کو بلاؤ جو اہل بیت کے فضائل پڑھ سکیں، ان کے دشمنوں پر لعنت کر سکیں۔ اور سنیے، ہم ہندوستانی ہیں، ہندوستان کے شیعہ کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے شیعہ ہندو اتحاد، کیونکہ یہاں پولیس بھی ہندو ہے، پرشاسن بھی ہندو ہے، شاسن بھی ہندو ہے۔ ہمارے پاس ووٹ کی طاقت ہے نہ ہمارے پاس نوٹ کی طاقت ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی دکھا دیا کہ بغیر مسلمانوں کے بھی ہم حکومت بنا سکتے ہیں۔ ماں فرمائیے کہ ابھی میں نے اسی مجلس میں، اسی اشرے کی کسی مجلس میں یہ بات کہی کہ وائس پریزیڈنٹ آف انڈیا کی بیوی، سیکنڈ لیڈی آف انڈیا، ان کا مدرسہ چل رہا ہے۔ اب یہ تو بہت عجیب بات ہے کہ حامد انصاری کی بیوی وائس پریزیڈنٹ آف انڈیا کی پتری ہو کے مدرسہ چلا سکتی ہیں، ہمیں وہاں بالا نہ کھولے۔ ہم جی شیرمالیں بٹ رہی ہیں، کس کا فائدہ ہو رہا ہے بھیا؟ ہمیں سنی بھائیوں کا فائدہ ہو رہا ہے، وہی تو دے رہے ہیں۔ اگر کباب بٹیں گے کہیں تو کس کا فائدہ ہوگا؟ قصائی بھائیوں کا فائدہ ہوگا۔ غلط ہے، ہم تو 12 دن گوشت کھانے والے لوگ ہیں نہیں، ہم تو کٹر موسوی سید ہیں اور نسلی خاندانی تبرائی ہیں۔ ہم نے صرف تبرہ لکھا ہے، تبرہ بولا ہے، تبرہ پڑھا ہے۔ ہم نے جب مولانا ملائم سنگھ کے اور مولانا اعظم خاں کے پیریڈ میں بروما لعنت نہیں چھوڑا تو اب کیا؟ میرا کام ہے، آپ کا کام ہے نمی ربیع الاول سے۔ اچھا، میرے لیے ایک بات اور کہی جاتی ہے، بس 10 دن دکھائی دیتے ہیں تو بھیا ہم فیکٹری والے ہیں، ٹھیلے والے نہیں ہیں، ہم عقائد کی فیکٹری میں چھوٹے سے مزدور ہیں، فیکٹری کا پروڈکٹ لے کے آ جاتے ہیں 10 دن۔ آپ ہم سے مجلس پڑھوائیے، پڑھ دیں گے۔ اب دیکھیں، جوان نظر لگا رہے ہیں مجھے، یہ جم جانے والے لڑکے بہت گھور رہے ہیں مجھے، 15 برس پرانے آگر ہوئی زندہ ہو گئے، بڑی طاقت ہے اپنی آپ میں، ہوس رہا ہوں مجھے، اللہ تم کو سلامت رکھے، میں کیا کروں گا، 69 سال کا ہو گیا، آپ کتنا سلامت رہوں گا۔ لیکن یہ کہ اگر سلامت ہوں تو آپ کو بور نہ کروں۔ من میں آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ توحید کیا ہے اور رسالت کیا ہے اور نبوت کیا ہے اور قرآن کیا ہے۔ یہ ایک مجھے آج تک کے نہ ملا جس نے پورا قرآن سمجھا ہو، عالموں میں نہ ملا، تفسیروں کا اختلاف بتا رہا ہے کہ پوری طرح قرآن سمجھنے والا کوئی نہیں ہے۔ آپ بتائیے، ترجمے میں اختلاف ہے۔ تو یہ اتحاد کی بیماری آپ کو لگی کیوں؟ اور اتحاد ہے، اچھی بات ہے، ایکتا ہونا چاہیے، جھگڑا کسی سے نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے کل بھی آپ سے کہا کہ آپ کو ہندوستان کے قانون کی پابندی کرنا ہے۔ کل میں یہاں سے واپس جا رہا تھا، 4 لڑکے ایک اسکوٹی کو وہ بیٹھے تھے، میں نے کہا بیٹا چالان کر دوں گا تمہارا، 420 روپے لوں گا، آپ بغیر ہیلمٹ کے موٹر سائیکل کے اوپر ٹہلتے ہیں۔ پرسوں ٹی وی کی مجلس کی ریکارڈنگ ہے 11:30 بجے، ادھر بغیر ہیلمٹ کے نہ جائیے گا۔ میرے کوئی تعلقات وہاں حضرت گنج تھانے میں نہیں ہیں، وہاں کے سی او انسپکٹر سے میری واقفیت نہیں ہے، لیکن وہاں آپ کو 11:30 بجے پہنچنا ہے، وہاں سے 2:30-3 بجے تک فرصت ملے گی، یہ بھی سمجھ کے جائیے گا، تبرک وہیں ملے گا آپ کو۔ حسین کے نام پہ آپ کہیں بھی چلے جائیے، بھوکے نہیں رہیں گے۔ تو اب دور درشن سے مجلسیں آتی ہیں، شام غریبہ کی مجلس آتی ہے، کئی ٹی وی چینل کئی پروگرام دے رہے ہیں۔ کل رات کو اہل سنت قاری محمد میاں مظہری کی تقریر آ رہی تھی، اور وہ یہی کہہ رہے تھے کہ حضرت عمر کو اتنی محبت اور عقیدت تھی اہل بیت سے، جو انہوں نے کہا وہ دوہرا رہا ہوں، کہ ایک دن امام حسن نے عبداللہ ابن عمر کو کہہ دیا غلام کا بیٹا، تو حضرت عمر قلم اور کاغذ لے کے پہنچے اور انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا، حضرت علی نے کہا کیا بات ہے؟ کہا شہزادے حسن کو بھیج دیجئے۔ کہا شہزادے اتنا لکھ کے دے دیجئے کہ آپ نے میرے بیٹے کو غلام زادہ کہا ہے، روزہ محشر کام آئے گا۔ جناب مولانا قاری محمد میاں مظہری سے میرے 40-45 سال کے تعلقات ہیں،
بہت عمدہ آدمی ہیں، ایران کے کئی دورے کر چکے ہیں اور بہت پڑھے لکھے بہت قابل آدمی ہیں، لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ فاروق اعظم نے بہت اچھا کیا کہ قلم و کاغذ لے کے امام حسن کے پاس پہنچ گئے، کاش یہ قلم و کاغذ رسول کو دے دیا۔ عبادت، دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ذکر علی جو عبادت ہے اس کو سمجھ لیجئے کیا ہے، کیونکہ علی کے ذکر میں بہت سی چیزیں ہیں، علی کے ہاں جو کیفیت ہے وہ کسی اور کے ہاں ملے گی نہیں۔ یہودیوں کے حملوں کا سب سے بڑا جواب دینے والا کون؟ علی جی۔ اس کے جتنے اٹیک ہوئے آخر میں خیبر کے دروازے کو دو انگلیوں پر اٹھا کے پھینک دیا علی نے، کچھ لوگوں نے کہا زلزلہ آ گیا تھا، وہ زلزلے کی وجہ سے علی کے انگلیوں میں در خیبر آ گیا۔ تو ایسا کون سا زلزلہ آتا ہے کہ جس میں لوہے کے دروازے میں انگلیاں اندر چلی جائیں؟ چلیے وہ نہیں مانتے آپ کو حیرنی، لیکن یہ بھی تو آپ کتابوں میں پڑھ رہے ہیں، عالموں سے سن رہے ہیں کہ یہودیوں کے باغوں میں حضرت علی مزدوری کرتے تھے، سینچائی کرتے تھے، کیونکہ ان کو یہ امید تھی کہ شام ہوگی تو یہودی محنتانہ دے دے گا، حق نہیں مارے گا۔ دیکھیے بہت بیتوکی باتیں میں کر رہا ہوں، بہت بیتوکی باتیں کر رہا ہوں، لیکن آپ دیکھیے ایک علی ہیں جو قاتل مرحب و انتر ہیں، قاتل کل کفر ہیں، اور وہی علی یہودیوں کے باغ میں سینچائی کر رہے ہیں، وہی علی دربار خلافت میں کھڑے گواہی دے رہے ہیں کہ یہ باغ سیدہ کا ہے، اور فدق نہیں دیا گیا سیدہ کو۔ آپ اتنا مان لیجئے کہ فدق سیدہ کا تھا، میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ سیدہ علی کی زوجہ تھیں، میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ سیدہ رسول کی بیٹی تھیں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کے بزرگوں نے سیدہ کی ماں خدیجہ کا بہت نمک کھایا ہے، کسی سے تو اب نمک حلالی کیجئے۔ عجیب و غریب آپ کی منطق ہے، ہر ایک سے ہم شیعہ آپ کی اقلیت ہیں آپ ہم سے بھی خفا، ہندو آپ کی اکثریت ہیں آپ ان سے بھی خفا، اب آپ سے کہا جاتا ہے پاکستان چلے جاؤ تو آپ کہتے ہیں کیوں کیا آ کے کہنے کا پاکستان چلے جاؤ؟ ارے بھیا تو پاکستان بنایا کس دن کے لیے تھا؟ صرف وہ اسی لیے بنایا تھا کہ شیعوں کو ماریں، شیعہ عالموں کو قتل کریں، شیعہ انجینئروں کو قتل کریں، شیعہ ڈاکٹروں کو قتل کریں، صوفیوں کو قتل کریں، نعت خوانوں کو قتل کریں، میلاد پڑھنے والوں کو قتل کریں، یا نبی سلام علیکہ کہنے والوں کو قتل کریں، یا حسین کہنے والوں کو قتل کریں، صوفیوں کے اور شیعوں کی جان کے پیچھے پڑ رہے ہیں، وہ تو ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہے ہیں، وہ تو ترابی بھی پڑھتے ہیں، مزاروں کے اوپر ابھی وہاں کہاں وہی وہ دمادمس قلندر والے کے مزار پر، شہباز قلندر ہیں سیون شریف میں، بتائیے کیا وہاں وہاں کیا غلطی تھی ان لوگوں کی، وہ گئے تھے قبر کا زیارت کرنے کے لیے، آپ کے اعتبار سے مشرق ہیں، رہنے دیجیے انہیں، کتنے ہندو روتے ہوئے پاکستان سے چلے آ رہے ہیں، کتنے سکھ روتے ہوئے پاکستان سے چلے آ رہے ہیں، اس کا کچھ اندازہ ہے کہ ہم پر کیا زبردستی ہے؟ میں پہلی محرم سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ روہنگیا مسلمانوں کی کوئی ذمہ داری ہم ہندوستانیوں پر نہیں ہے، ہمارے پاس زمین کم ہے، ہماری اپنی آبادی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اب کوئی پناہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس ہو گیا، بہت ہو گئی، اب روہنگیا مسلمانوں کے لیے جلوس نکالنا ہے، ہم محرم کے لیے جلوس نکالیں تو ادھر سے جائیے ادھر سے نہ جائیے، یہ کیجیے یہ نہ کیجیے، یہ کہیے یہ نہ کہیے، سڑک پر حاکم شامی نہیں نس نہ کہیے، آپ میانمار کے مسلمانوں کے لیے پریشان ہیں، آپ بنگلہ دیش کے مسلمانوں کے لیے پریشان ہیں، ہم اس بات سے پریشان ہیں کہ خدا نخواستہ خدا نخواستہ کوئی انفیکشن ہمارے بچوں میں نہ پھیل جائے، ہم اپنے گھر میں ہٹ چھڑکتے ہیں، شہر بھر کی ذمہ داری ہماری نہیں ہے، ہم اپنے گھر کے انچارج ہیں، نگر نگم کے انچارج نہیں ہیں کہ ہر جگہ کے مچھر مارتے ہوں گے، بلدیا کا کام بلدیا کو کرنے دیجئے،
ہمیں اپنے بچوں کو بتانا ہے اور بھیا ہماری مجلس میں شیعہ آیا کریں بس، اور وہ بھی کٹر شیعہ، سمجھے آپ، ہمیں وہ سب نہیں چاہیے، یہاں تبرائزیشن ہمارے دادا نے چلایا ہے، ہمارے پردادا نے ایسی کتاب لکھ دی ابقات کے آج تک اس کا جواب نہیں آ پایا ہے، ساری دنیا سنی دنیا ایک ہو گئی ابھی تک کے جواب نہیں دے پائیں، شاہ وارث القنوصوص ان کے والد نے لکھی جس میں جھوٹی فضیلتیں تینوں خلیفاؤں کی جو لکھی جا رہی ہیں کتابوں میں ان سب کا بول کھول کے رکھ دیا ہے، تفصیل بتاؤں ہماری نسل ہندوستان میں کیسے آئی یہ کل بتاؤں گا، وقت بہت کم ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نماز پڑھنے جا رہے ہیں، اگرچہ آپ کو ان کی مسجد میں نہیں جانا ہے لیکن آئیے، وہ کہہ رہے ہیں اللہ اکبر، یہ کہہ رہے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد خدا کے رسول ہیں، اگر محمد خدا کے رسول ہیں تو اس حسین کو کیوں نہیں اپناتے جس کو محمد نے اپنایا تھا، شاعر کے دو مصرے سناتا ہوں تو تم کہہ رہے ہو بیٹا ہمارا ہندوستان بولا حسین جیسا کوئی نہیں رہے، سکھ شاعر کے دو مصرے سنیے، بھارت میں اگر آ جاتا ہردے میں اتارا جاتا، بھارت میں اگر آ جاتا ہردے میں اتارا جاتا، ناتی کو محمد کے دھوکے سے نہ مارا جاتا، حسین سکھوں کے ہیں، حسین ہندوؤں کے ہیں، حسین جینیوں کے ہیں، حسین عیسائیوں کے ہیں، حسین نہیں ہے تو مسلمانوں کے نہیں ہیں، یہ بدعت ہے، یہ حرام ہے، یہ خرافات ہے، یہ غلط ہے، یہ ہندوانہ رسم و رواج ہے، اجی تو افطاری میں بھی تو ہندوانہ رسم و رواج ہے، یہ پھلکی کیا عرب ہے، دہی بڑے کیا عرب ہیں، کیا چنے کی دال عرب ہے، یہ پوریاں کیا عرب ہیں، عربی کھانے کھائیے، سحری میں جو آپ کھا رہے ہیں وہ بھی تو ہندوستانی بھوجن ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ ہو کیا رہا ہے، کیا رمضان بچا ہے، سادے سے نئے کرتے میں عید کی نماز پڑھنے میں ثواب ہے، اور عید کی نماز واجب بھی نہیں ہے، پڑھیے چاہے نہ پڑھیے، یہ بھی سن لیجیے، 15 دن اسی سڑک پر اور یہاں سے لے کے امین آباد نذیر آباد قیصر باغ تک ٹریفک ناممکن ہے کہ چل سکے، عید کی خریداری ہو رہی ہے، یہ عید آ رہی ہے کہ اتراہٹ آ رہی ہے، عید کہتے ہیں فطرہ واجب ہے، غریب کے گھر میں فاقہ نہ ہو تب عید آئے، پورا کانسیپٹ بنی امیہ بنی عباس نے، مغلوں نے، لودھیوں نے، ابھی میں نے کل پرسوں کہا ہے مجلس میں کہ جتنے ظالموں کے نام یاد کرنا ہے دلی چلے جائیے، ہر ظالم کے ناک بھائی روڈ ہے، ہمارے بزرگوں کو بھی تغلق پیریڈ میں قتل کیا گیا تھا، بدلے میں گھاگرا دریا کے دو کنارے ملے تھے، کنٹور ڈسٹرکٹ بہرائچ، کنٹور ڈسٹرکٹ بارہ بنکی، جربل ڈسٹرکٹ بہرائچ، یہیں سے ایک طالب علم نجف گئے تھے تعلیم حاصل کرنے، سید مصطفیٰ خمین کے ایک عالم کے صرف ایک بیٹی تھی، کوئی بیٹا نہیں تھا،
उन्होंने कहा सैयद मुस्तफ़ा का आख मेरी बेटी से करवा दी, ये लड़का बहुत नेक है, ताकि मेरे गांव का हुमैन का इमाम बाड़ा और मस्जिद आबाद रहे, वहाँ अजान होती रहे, अशहदु अन्ना इलाहा इल्लल्लाह होता रहे, हमारे रिश्तेदार थे आयतुल्ला खुमैनी, हम खुमैनी मूसवी अबकाती कंतूरी के रिश्तेदार लखनऊ में होके आपको आज़ादारी की तरफ मुतवज्जह कर रहे हैं और दूसरे आपको हिजबुल्लाह की तरफ ले जा रहे हैं। इस उम्मीद पर खुमैनी साहब का नुमाइंदा, खामनेई साहब के नुमाइंदे आयतुल्ला मेहदी महदवीपुर, यहाँ 18 तिलक मार्ग पर उनका ऑफिस है, दफ्तर वली फकीह है, बेहतरीन मुकर्रर हैं, बहुत होशमंद आलिम हैं, हिंदुस्तान के गांव गांव देहात देहात जा चुके हैं, उनकी कभी तकरीर में ऐसी बेतुकी बातें नहीं सुनने में आती। अभी आए थे मौलाना अथहर साहब के 40वें में तकरीर करके गए, उन्होंने तो कोई इत्तेहाद बनी मुस्लिम की बात नहीं की, उन्होंने उन खतीबों का जिक्र किया जो तबर्रा पढ़ते थे, सिफ्ते हसन साहब कबला का जिक्र किया, सरकार उमदतुल्लाह का जिक्र किया, ये तो कुछ दिन से हुआ है, जिस शिया की पहचानी तबर्रा है। सूफी को आपसे जो चीज़ अलग कर रही है वो यही तो है, कब्रों का एहतराम, इंतसाब का एहतराम, फूल खरीदे, लेकिन अगर इरादा ये है कि ये फूल इमाम बाड़े में नज़र करना है तो वही फूल पाक हो गए, फिर वो गिरने ना पाएँ, नजिस ना होने पाएँ, पैरों के नीचे ना आने पाएँ, हलवाई से नमक पारे खरीदे, वो अब अगर मजलिस में तबर्र के तौर पर बट गए तो छोटे छोटे बच्चों को भी समझा जाए, उठा के कोने में रख दो, पैर के नीचे ना आए, तबर्रुक है, हुसैन से मंसूब हुआ तबर्रुक है, यही है आज़ादारी। और इसको हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा आगे बढ़ाने का मैंने पहली मुहर्रम को कहा था कि हिंदुस्तान में हुसैन के आज़ादारों के अच्छे दिन आ गए, इन अच्छे दिनों से फ़ायदा उठाइए, लेकिन अपने काबू अपनी हद में रह के, ऐसा ना हो कि आप प्रशासन के लिए प्रॉब्लम बन जाइए। और कोई मसला इस वक्त एहतजाज का है नहीं, प्रोटेस्ट का है नहीं, अगर कुछ बातें हैं तो उनको देख लिया जाएगा और उस पर गौर कर लिया जाएगा, सब मिलकर एक राय बनाते हैं तो राय ज़्यादा बेहतर होती है एक आदमी की राय से। आप अपने कानून की हद में रहिए, आप सड़क पर मातम कर रहे हैं, कौन आपको मना कर रहा है? आपने काले झंडे लगाए, कोई आपको मना कर रहा है? वो जो काले झंडों को मना करते थे, वो जो बेचते थे दवाए दिल, वो दुकान अपनी बढ़ा गए, और मैंने तो अब दूसरा नुस्खा समझा दिया है, उत्तर प्रदेश के अलावा जहाँ जहाँ हिंदुस्तान में सारी दुनिया में जा रही है ये मेरी आवाज़, मैं बहुत समझदारी से आपको समझा रहा हूँ, जहाँ जहाँ बीजेपी की हुकूमत नहीं है वहाँ वहाँ आप काला झंडा और तिरंगा मिला के लगाइए, फिर जो एतराज़ करे उसकी आप कंप्लेंट थाने में कीजिए कि भाई इनको बुरा लग रहा है, अकल से काम लीजिए, होशियारी से काम लीजिए, और ऐसों से दूर रहिए जो इंसानियत से दूर ले जाते हो। अब आप सोचिए कि ये मजलिसें हो रही हैं, मजमे हो रहे हैं, ये रौनकें हो रही हैं, और कुछ लोगों को यही चीज़ बुरी लग रही है, ये यूँ होना चाहिए, यूँ होना चाहिए, यूँ होना चाहिए। फ़र्ज कीजिए कोई लड़का नमाज नहीं पढ़ता तो उसको कहाँ समझाएंगे कि नमाज पढ़ो? उसके घर जाके, सड़क पर रोक के, स्कूल में जाके, कॉलेज में जाके उसको मुतवज्जे कर देना है कि भैया ये हुसैन की अमानत है, संभाल के रखो। कोई बच्चा अगर रोज़ा नहीं रखता तो उससे कहिए आशूर के दिन फाका करो, आशूर के फाके से तुम्हारे 30 रोज़े मंजूर करवाने की ज़मानत हुसैन की हो जाती है। किसी के पास पैसा है, हज को नहीं जा रहा है, उसे उकसा दीजिए कि वहाँ जन्नतुल बकी की ज़ियारत भी मिल जाएगी, ये कराएगा हज। अब आप बताइए, कल मैंने मेराज बयान की थी और मैं एक बात सोचने लगा, अभी लास्ट ईयर या बिफोर लास्ट ईयर मैंने यहाँ 25वीं सफ़र को सभ्यदारी थी, एक लड़का मेरे पास आके कुर्सी पर बैठ गया, बहुत सर्दी हो रही थी, लोग नजफ़ से करबला पैदल जाते हैं चेहलुम के लिए, अरबईन के लिए,
तो वहाँ पैर दबाते दबाते एक आदमी पैदल जाने वाले के पैर चूमने लगा। ये वो क्लिप किसी ने अपलोड कर दी थी, वो मुझे उस लड़के ने दिखाई, वो कौन बच्चा था मुझे उसकी शक्ल और नाम भी याद नहीं। मैंने कल मेराज पढ़ी, सबसे बड़ा, सबसे मुकद्दस, सबसे मोहतरम, सबसे अजीम सफर रसूल का था शबे मेराज। लेकिन या रसूल अल्लाह, आपके तलवे नहीं चूमे फरिश्तों ने, आपके हुसैन के जाहिरों के तलवे चूमे जा रहे हैं। तीन दिन के भूखे और प्यासे ने जिंदगी को सैराब कर दिया। हाय हुसैन, हाय करबला। आइए, आज आपने या जनाबी अलीज़र के मसाइब सुने होंगे मजलिसों में, या जनाबी ओना मोहम्मद के मसाइब सुने होंगे। मैं आज आपको कूफे के छोटे से घर की तरफ लिए जा रहा हूँ। दो बच्चे कूफे के कैदखाने में कैद थे, एक का नाम, बड़े का नाम मोहम्मद था, छोटे का नाम इब्राहिम था। ये थे मुस्लिम अपने अकील के यतीम। करबला का वाकया हो गया, माँ कूफे से आके असीर होके चली गई। माँ को नहीं मालूम कि बच्चे यहाँ हैं, बच्चों को नहीं मालूम कि माँ कूफे से आके चली गई, वो भी आके चली गई क्योंकि सब हाथ बंधे हुए थे। भाई आके चला गया, हाथों में हथकड़ियाँ थी। एक रोज कैदखाने के दारोगा से जो 24 घंटे में एक मरतबा उन बच्चों को एक एक कूजा, एक छोटे से बर्तन में गर्म पानी देता था और एक सूखी हुई रोटी देता था 24 घंटे में एक बार। उससे कहा, तुमने कभी रसूल का नाम सुना है? क्या मैं मुसलमान हूँ? क्या कभी अली का नाम सुना है? अब होते करते जब उन बच्चों ने कहा, तुम ये सब नाम क्यों ले रहे हो? काम उसी खानदान के बच्चे हैं। इन बच्चों के सिर क्या हैं? 7 बरस और 9 बरस। 7 बरस और 9 बरस के बच्चे 24 घंटे में एक मरतबा गर्म पानी और एक रोटी दोनों भाइयों को खाने को मिली। उसने कहा, मैं रात को आऊँगा, दरवाज़ा खोल दूंगा, तुम लोग चले जाना, रास्ता समझा दूंगा, निकल जाना, जो मुसीबत होगी मैं झेल लूँगा। इतना बड़ा जुर्म नहीं कर पाता। मैं पहले ही सोचा था कि तुम बच्चे हो के कैद क्यों किए गए और तुम पर इतना जुल्म क्यों हो रहा है? तुम रसूल की औलाद हो, तुम्हारे साथ मैं इतना जुल्म नहीं कर पाऊँगा। उसने दरवाज़ा खोल दिया, बच्चे रास्ता भूल गए, रात का अंधेरा था। तवा ने दरवाज़ा खोला, देखा दो बच्चे थके हुए बैठे, अंदर बुला लिया। कहा, बच्चों कौन का मुसाफिर है, रास्ता भूल गए हैं? हाँ, कहाँ जाना है? कहाँ मदीने जाना है? कहाँ मदीना तो बहुत दूर है। कहाँ घर तो हमारा वहीं है। कहाँ किसके बेटे हो, कौन हो? जैसे ही सुना मुस्लिम अपने अकील के बेटे, रोने लगी। जल्दी से बच्चों को जो भी घर में खाना था लाके खिलाया, ठंडा पानी पिलाया। बच्चों ने कहा कि तकरीबन 7 महीने के बाद हमने आज ठंडा पानी पिया। अब बताइए, इससे बड़ा जुल्म कोई हो सकता है? 7 बरस के 9 बरस के बच्चे, अब इनसे नफरत नहीं होगी हमें तो क्या होगा? 7 महीने के बाद हमने ठंडा पानी पिया है, आराम दे बिस्तर पर लेटे सो गए। उसका शौहर हारिस कमबख्त रात को घर में दाखिल हुआ। बड़ी जल्दी मैं बात मुकम्मल कर रहा हूँ, 5 मिनट के अंदर वाकई आपका सुना हुआ है। हारिफ ने बच्चों के गहरी नींद में सांस लेने की आवाज़ सुनी, कहा ये छोटे बच्चों की आवाज़ कहाँ से आ रही है? अरे कहा, नबी की औलाद हैं, रसूल की औलाद हैं, कैद थे, मैंने आराम करवा दिया है। कहा, इनके लिए 500 दिरहम का इब्ने ज़ियाद ने ऐलान किया है। अरे उसने कहा, खुदा से डर, 1000 दिरहम के लिए रसूल का खून बेचेगा? तू कैसा मुसलमान है? लेकिन जालिम ने बच्चों को रात में जगाया, तमाचे मारे, एक खंभे से दोनों भाइयों के हाथ और दोनों को बांध के खड़ा कर दिया। सुबह हारिस दरिया के किनारे ले गया, इंशाल्लाह जो करबला की ज़ियारत को जा चुके हों फिर जाए, जो नहीं गए हों जाए। दो छोटी छोटी खबरें फुरात के किनारे बड़े शहर में मुसय्यब।
بائیں، پیچھے پیچھے، حارث نے اپنے بیٹے سے کہا ان بچوں کو قتل کر دے، بیٹے نے کہا نہیں یہ اولاد رسول ابھی خطا ہیں، غلام سے کہا، اس نے کہا مجھے مار ڈالو، میں اولاد رسول پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا. ایک مرتبہ حارث تلوار لے کے بڑھا، بچوں نے کہا ٹھہر جا، ہمیں اتنا موقع دے دے کہ ہم دو رکعت نماز پڑھ لیں. دونوں بچوں نے وضو کیا، دو دو رکعت نماز پڑھی. زوجہ حارث روتی ہوئی آئی، اے بچوں یہ معلوم ہوتا تو کہیں اور لے جاتی، اپنے گھر میں نہ رکھتی. کہ نہیں بی بی آپ نے کچھ دیر کے لیے صحیح بڑی شفقت فرمائی، بڑی محبت کی آپ نے، ایک احسان اور کر دیجئے، جب ہم مارے جائیں تو ہمارے کرتے ہمارے خون میں رنگ کے ہماری سفارشوں کے اوپر سے اتار لیجیے گا. اور کوئی ہمارے خاندان کا چاہنے والا اگر حج کے لیے جا رہا ہو تو اس سے کہیے گا کہ مکے جاتے جاتے مدینہ بھی چلا جائے. اور محلے بنی ہاشم میں یہ کرتے ہاتھوں پر رکھ کے گزرے، جس دروازے پر روکا جائے وہیں پر رک جائے، یہ کرتے دے دے اور کہہ دے کہ بچوں کے انتظار نہ کرنا، بچے مارے گئے. بس مجلس مکمل ہو گئی، زیادہ سے زیادہ پانچ سات منٹ اور، یہ پانچ سات منٹ کی تاخیر جو ہے یہ آٹھ دس منٹ جو لائٹ کی وجہ سے وہ ہوئے، کیونکہ آٹھ بجے آغا باغ والے میں مولانا کرم صادق صاحب ٹھیک آٹھ بجے شروع کر دیتے ہیں، اس آپ کے وہاں تک پہنچنے کے لیے مجھے آپ کو وقت دینا چاہیے، ذرا آج پانچ دس منٹ کا وقفہ ہو گیا، اس کے لیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں. تو عزیزو حج کا موقع آیا تو نے ایک مسافر کو ڈھونڈا، دونوں کرتے ہاتھ پر رکھ کے محلے بنی ہاشم سے گزر رہا تھا، گھر سے آواز آئی، خادمہ سے کہا کسی مالکہ نے دیکھو میرے بچوں کی خوشبو آ رہی ہے، شاید میرے بچے آ گئے. پردہ ہٹایا، کہا مسافر کون ہو، کہاں سے آئے ہو؟ کہا کیا یہ عباس کی بہن کا گھر ہے؟ کہا یہ بیوہ مسلم اپنی کا گھر ہے؟ کہا ہاں. کہا یہ کرتے دے دو اور کہہ دو بچوں کا انتظار نہ کریں، بچے مارے گئے. ننے ننے کرتے لا کے رکھے، جناب زینب کے پاس گئیں، کہا بیویوں کو بلائیے، مجھے میری ممتا کا پرسہ دیں، میرے بچے مارے گئے. کرتے آئے ہیں، بچے نہیں آئے. بس مجلس مکمل، سب بیویاں جمع ہو گئیں، جناب رباب آ کے سامنے بیٹھی، زوجہ مسلم اٹھی، دونوں کرتے اٹھائے، حجرے میں گئیں، صندوق میں رکھ کے واپس آئیں. بیویوں بڑی زحمت دی، مگر میں پرچہ نہیں لوں گی. جناب زینب نے کہا بہن تم نے سب کو بلوایا، میں نے سب کو بلایا، اب جب بچوں کا پرسہ دینے کے لیے سب آ گئے تو تم کہہ رہی ہو پرسہ نہیں لوگی. کہا مجھے شرم آ رہی ہے، یہ بی بی رباب بیٹھی ہے، ان کی سکینہ اس کا کرتا نہیں، چھ مہینے کا علیہ خان اس کا وجہ سے کلے میں تیر پڑ گئے، ان کے پاس دونوں بچوں کی کوئی نشانی نہیں، میرے پاس تو بچوں کی نشانی.